گزشتہ روز سنگاپور میں امریکی صدر ٹرمپ اور شمالی کورین حکمران کم جونگ ان کی تاریخی ملاقات ہوئی، جس میں صدر ٹرمپ نے شمالی کوریا کی سالمیت کے تحفظ کی ضمانت دی اور دونوں رہنماؤں نے کورین خطے کو ایٹمی ہتھیاروں سے پار کرنے کے معاہدے پر دستخط کیے۔ اب ایران اس معاملے پر میدان میں آ گیا ہے اور شمالی کوریا کو ایسی وارننگ جاری کر دی ہے کہ سن کر ٹرمپ بھی حیران ہو جائیں گے۔ ایک رپورٹ کے مطابق ایران نے شمالی کوریا کے حکمران کم جونگ ان کو تنبیہ کیا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر کبھی بھروسہ مت کرنا، وہ اپنے ایٹمی معاہدے گھنٹوں میں ختم کر ڈالتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہونے والا اسی نوعیت کا ایک معاہدہ ختم کر چکے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق یہاں ایران کا اشارہ عالمی طاقتوں کے ساتھ ہونے والے اپنے ایٹمی معاہدے کی طرف تھا جو صدر براک اوباما کے دور میں سالہ سال کی جدوجہد کے بعد ہوا، لیکن صدر ٹرمپ نے اسے چند گھنٹوں میں ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا تھا۔ ایرانی حکومت کے ترجمان محمد باگر نوبخت کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ شمالی کوریا کو ہمارے تجربے سے سیکھنا چاہیے، کم جونگ ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ کس طرح کے شخص کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ ایسا شخص ہے جو سنگاپور سے امریکہ واپس جانے سے پہلے ہی اس معاہدے کو ختم کر سکتا ہے، یہ شخص امریکی عوام کی نمائندگی نہیں کرتا اور وہ یقیناً اگلے الیکشن میں اسے اپنا صدر منتخب نہیں کریں گے۔ سبسکرائب ٹو آور چینل پاکی لنکڈ نیوز، آلسو شیئر اینڈ لائک دی ویڈیو۔